जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग खैरियत से हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पश्तून कार्ड खेलना शुरू कर दिया और बड़े खौफनाक तरीके से खेलना शुरू कर दिया है। अब इस पश्तून कार्ड का कहीं बलोच कार्ड के साथ कोई ताल्लुक तो नहीं है, ये हम आपको आज के व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया था कि जो शख्स गोली खाने के लिए तैयार है वो हाथ खड़ा करे। आधे से ज़्यादा लोग भाग गए, इसका मतलब ये हुआ कि पश्तून अब गोली खाने के लिए तैयार नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे क्या सीखना चाहिए, ये भी हम आपको आज के में बताएंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है वो अब अलीमा खान साहबा के पास चला गया है। अब वही फैसला करेंगे कि क्या हमने बयानिया देना है और क्या नहीं देना। बाकी पार्टी के लोग क्या करेंगे ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान के अंदर एक दहशतगर्दी का बड़ा खौफनाक वाक़या होने वाला था, ये खौफनाक वाक़या क्या था, कैसे रोका गया, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और इसके साथ साथ असद उमर साहब ने एक इंकशाफ किया उस्मान बुज़दार साहब से रिलेटेड। तो कुछ इंकशाफात हम आपको आज के व्लॉग में खुद भी करके दिखाएंगे कि उस्मान बुज़दार साहब क्या चीज़ थी और वो किस तरह बिहेव करते थे और कहाँ से वो आए थे, ये भी हम आपको पूरी तफसील के साथ आज के व्लॉग में बताएंगे। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया है, आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, सबसे पहली स्टोरी स्टार्ट करेंगे उन लोगों से जो घर बैठ के इनकलाब लाना चाह रहे हैं। मुराद सईद साहब जो घर बैठे हैं, एक काली वॉल के सामने बैठ के वो अपना एक वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाते हैं। और इस दफ़ा इनका वीडियो बयान थोड़ा सा डिफरेंट था। 2 ज़ुबानों में उन्होंने ये वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाया और पूरी तरह से आग लगाने की कोशिश की और पूरी तरह से कोशिश की कि भाई लोग जाएं इस्लामाबाद पे चढ़ जाएं, गोलियां खाएं, लेकिन मैं यहीं बैठा रहूं। उन्होंने क्या क्या बात की, उनकी पूरी बात का मकसद क्या था, ये उनका 2 पॉइंट एजेंडा है, वो भी हम आपको इसके अंदर बताने जा रहे हैं। और इमरान खान साहब का पूरा चैप्टर हम डिस्कस करेंगे इसके बाद जाके। लेकिन अभी स्टार्ट करते हैं मुराद सईद साहब से कि उन्होंने क्या कहा है। अब स्वात में वर्कर्स कन्वेंशन था कल, जिसमें जुनैद अकबर साहब की जो तकरीर है बड़ी कंट्रोवर्शियल है, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि आप अगर हमारे शहीदों को शहीद नहीं मानेंगे तो हम आपके शहीदों को शहीद नहीं मानेंगे, यानी कि फ़ौज को डायरेक्ट उन्होंने कह दिया। और उन्होंने कहा जी जिस तरह आपके जवान शहीद होते हैं, आप उनकी मैयत जो है उसको पाकिस्तानी झंडे में लपेट के दफन करते हैं, साथ सल्यूट करते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह हमारे जो वर्कर्स जब शहीद होते हैं तो उनकी मैयतें जो है ना उसको भी झंडा नसीब होना चाहिए और सल्यूट होना चाहिए। और आप जब उनको नहीं मानते तो फिर हम आपको नहीं मानेंगे। तो सीधी सीधी धमकी थी जुनैद अकबर साहब की तरफ से। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या आप जो लोग जो कुछ काम कर रहे हैं, क्या वो मुल्क की फलाह के लिए कर रहे हैं या आप कोई बहुत बड़ा जहाद कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। आप बेसिकली आप स्टेट के साथ लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, यानी और सिर्फ इसलिए लड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि आपका लीडर जो है जेल के अंदर है और आप ये चाहते हैं कि केस हो ना हो, सज़ा हो ना हो, अदालत हो या ना हो, लेकिन आप हमारे जो लीडर है उसको रिहा कर दें और ज़बरदस्ती रिहा करवाना चाहते हैं आप। और स्टेट को आप बिल्कुल तोड़ फोड़ के बराबर करना चाहते हैं। और आप ये चाहते हैं कि हकीकी आज़ादी हासिल की जाए। और हकीकी आज़ादी जब पूछा जाता है किस से हासिल करनी है तो फिर आप कहते हैं स्टेट से हासिल करनी। तो यानी कि आप स्टेट को गासिब कह रहे हैं, आप स्टेट को ज़ालिम कह रहे हैं और आप ये कह रहे हैं कि जो स्टेट जो है वो आवाम के ख़िलाफ़ है और हम इससे बदला लेना चाहते हैं और हम इससे आज़ादी हासिल करना चाहते हैं। तो ये बेसिकली नैरेटिव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा ज़ोर भी देते हैं और कभी सोशल मीडिया के ज़रिए, कभी इस टाइप के एहतजाज के ज़रिए, कभी इस्लामाबाद के ऊपर हमले के ज़रिए। कल जो सवात के अंदर इनके वर्कर्स कन्वेंशन हुआ उसमें जुनैद अकबर साहब की तकरीर, उसने बड़ी आग लगाई। और साथ साथ मुराद सईद साहब का एक वीडियो बयान था जो ज़ाहिर वहाँ पे भी प्ले हुआ, उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर भी। एक तो उन्होंने जो अपनी तकरीर थी आधी से ज़्यादा पश्तो के अंदर की और बाकी उन्होंने उर्दू में फरमाई ये तकरीर। अब सवाल ये है कि जब आप पहले उर्दू में तकरीरें कर रहे थे और पूरा पश्तून इलाका जो है वो उर्दू समझता भी है और वो उर्दू में बात भी करते हैं, तो पश्तो ज़ुबान में तकरीर करने की क्या ज़रूरत थी। उसकी एक ही वजह है कि बेसिकली पश्तून कार्ड खेलने की कोशिश कर रहे हैं। और उसकी दूसरी जो रीज़न है वो बलूचिस्तान के अंदर, क्योंकि वहाँ पे बलोच कार्ड खेला जा रहा है और BYC कर रही है, मारंग बलोच कर रही है, बलूचिस्तान कार्ड इस्तेमाल कर रही है, फिर अब अख्तर मैंगल साहब कर रहे हैं। तो जब उस साइड से बलोच कार्ड इस्तेमाल किया जा रहा है और ये बाकायदा बाहर की साजिश है, बाहर से बाकायदा फंडिंग हुई है और उसमें बड़ी कोशिश करके वहाँ पर बलोच कार्ड खेला जा रहा है। तो इस साइड पे आपने पश्तून कार्ड खेलना शुरू कर दिया। और ये पश्तून कार्ड सिर्फ आप अकेले नहीं खेल रहे, ये TTP भी खेल रही है। TTP जो है वो भी ज़ाहिर एक पश्तून पार्टी है, पश्तून दहशतगर्द ग्रुप है।
اور وہ بھی یہی کہتا ہے کہ جناب یہ جو آپ نے فاٹا کا مرجر کیا تھے اس کو انڈو کریں اور اس کو پرانے سسٹم کے مطابق لے کے آئیں جو گوروں نے بنایا تھا. اور وہ ان کے پشتون بھائی ہیں اور وہی ایشو ہے. تو ایک سائڈ سے وہ پش کر رہے ہیں, دوسری سائڈ سے مراد سعید صاحب نے پش کرنا شروع کر دیا. تو گویا آپ ان طالبان کے ساتھ ملنے کی کوشش کر رہے ہیں جن کے آپ خلاف ہوتے تھے. اور جب ریاست نے فیصلہ کیا تھا جس میں جناب باجوہ, جنرل فیض حمید صاحب شامل تھے, ان دونوں نے مل کے عمران خان صاحب کو کنونس کیا تھا کہ ہم ٹی ٹی پی کے لوگوں کو افغانستان سے لے آتے ہیں پاکستان. اس وقت مراد سعید صاحب پہلے آدمی تھے جنہوں نے اعتراض کیا تھا. انہوں نے کہا یہ لوگ جو ہیں یہ باقاعدہ واپس آئیں گے تو اس کے بعد پھر ہم سوات میں داخل نہیں ہو سکیں گے, یہ دوبارہ بھتہ لیں گے اور ان کا قبضہ ہو جائے گا پورے خیبر پختونخوا میں. انہوں نے بڑا ریوولٹ کیا. پھر قادری صاحب تھے, ایک نور الحق قادری صاحب, انہوں نے بہت زیادہ شور کیا. تو پھر اس کے بعد یہ سارا ایشو جو تھا پارلیمنٹ میں گیا تھا, لیکن یہ سارا تھا جناب باجوہ صاحب اور عمران خان صاحب کا, یعنی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور ساتھ ساتھ عمران خان صاحب. تو اس وقت مراد سعید صاحب کا موقف مختلف تھا, لیکن اب یہ پشتون کارڈ بھی کھیل رہے ہیں اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آگ ایک لگانا چاہ رہے ہیں اور ایسا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا ریاست ہے وہ پشتونوں کے اوپر ظلم کر رہی ہے, وہ پی ٹی آئی کے اوپر ظلم نہیں کر رہے. تو ایک تو اس تقریر کا یہ مقصد بنتا ہے. دوسرا ایک ڈرون حملہ ہوا ہے. میرا خیال ہے کہ ڈرون حملے کی تحقیقات ہونی چاہیے. اگر اس کے اندر باقی معصوم لوگ مارے گئے ہیں اور ان کا کوئی تعلق نہیں تھا تو ڈرون کے ذریعے ان کو مارنا یہ زیادتی ہے. تو کہیں نہ کہیں تحقیقات اس کی ہونی چاہیے. لیکن اس ایشو کو بہت زیادہ پاکستان تحریک انصاف اٹھا رہی ہے اور اس لیے اٹھا رہی ہے کہ اس کے اندر ظاہر اسٹیبلشمنٹ کی غلطی ہے. اگر واقعی ایسا ہوا ہے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں یہ ڈالا جا سکتا ہے. تو جہاں جہاں اسٹیبلشمنٹ تھوڑی سی ویک ہوتی ہے یا جہاں پہ بیک فٹ پہ ہوتی ہے تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف وار کرتی ہے اس کے اوپر. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں انہوں نے اپنی. اس میں سادہ سا سوال ہے میرا کہ انہوں نے اعتراض بھی کیا مراد سعید صاحب نے, یہ کہتے ہیں جی کہ میڈیا نے کوریج نہیں دی جب اس طرح کا کچھ ہوتا ہے. کچھ پرانی مثالیں بھی دے رہے تھے اپنی طرف سے وہ, لیکن سوشل میڈیا تو ہے نا جو سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے پی ٹی آئی کی. اگر انہیں لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہوا ہے تو انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر ان لوگوں کو کیوں نہیں دکھایا, کیوں نہیں بتایا کہ وہ کون لوگ ہیں, کن کے ساتھ ظلم ہوا ہے اور واقعی وہ دہشت گرد نہیں تھے. یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ اسٹیٹ نے جو بھی کرنا ہے اس کے خلاف ہی جانا ہے. تو وہاں پہ گورنمنٹ ہے ان کی, خود تحقیقات کروا لیں. گنڈا صاحب کو کہیں کہ وہ تحقیقات کروائیں, اس کی کوئی کمیشن بنا لیں, اس کی تحقیقات کروا کے آپ اس کی رپورٹ اناؤنس کر دیں, پبلش کر دیں. اس پہ تو کام کرنا پڑے گا نا چوہے صاحب. تو کام تو کرنا پڑے گا پھر, مشکل تھوڑا سا مشکل تو ہے. تو ایک سائڈ پہ مراد سعید صاحب خود غائب ہیں, وہ خود روپوش ہیں, کوئی سمجھ نہیں آتی ان کی لوکیشن کی. وہ ایک ویڈیو بناتے ہیں, ویڈیو بنانے کے بعد اس کو ریلیز کرتے ہیں اور پھر اپنی لوکیشن چینج کر لیتے ہیں اور ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ وہ خود پکڑے نہ جائیں. لیکن باقی پوری قوم سے ان کو توقع ہے کہ وہ باہر نکلے گی, سڑکوں پہ آئے گی, اسلام آباد جائے گی, گولی کھائے گی اور اس کے بعد انقلاب لے کے آئے گی. اور جب انقلاب مکمل ہو جائے گا تو پھر قوم واپس آئے گی, واپس آ کے مجھے تلاش کرے گی, تلاش کرنے کے بعد کندھوں پہ بٹھائے گی, کندھوں پہ بٹھا کے تو میں اس پہ انقلاب کو لیڈ کروں گا جو ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ عجیب سے ویسے لیڈر ہیں جن کے اندر اتنی کرج نہیں ہے کہ سامنے آ سکیں اور مقابلہ کر سکیں, لیکن دوسروں کے بچوں کو مروانا جو ہے سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا بڑا افضل جہاد ہے. ابھی بھی افضل جہاد کی طرف جا رہے ہیں. ابھی بھی سینہ ٹھوک کے کہہ رہے ہیں کہ ہم گولیاں کھائیں گے, ہم اسلام آباد جائیں گے. ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ میں بھی آؤں گا. لیکن انہوں نے کہا جی میں چھپ جاؤں گا, آپ گولیاں کھائیں گے اور سینہ ٹھوک کے باہر نکلیں گے. اور جنید اکبر صاحب نے بھی کل حلف لے لیا لوگوں سے. جب وہ حلف لے رہے تھے تو میں فوٹیج دیکھ رہا تھا, بلکہ فوٹیج دکھائیں بھی آپ, اور اس فوٹیج میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ جو گولی کھانے کے لیے تیار ہے اسلام آباد جا کے تو ہاتھ کھڑے کرے. تو آدھے سے زیادہ لوگوں نے ہاتھ ہی کھڑے نہیں کیے. اس کا مطلب آدھے سے زیادہ لوگ تو گولی کھانے کے لیے تیار نہیں, اور جو گولی کھانے کے لیے تیار ہے وہ بڑے ریلیکٹنٹس ہیں اور آہستہ آہستہ ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں, اور وہ گھبرا کے ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری شکل جو فوٹیجز میں آ جائیں اور اس کے بعد اسٹیٹ ہم سے پوچھ لے کہ آؤ بھائی گولی کھانے کے لیے تیار ہو تو چلو آؤ ہمارے ساتھ. چوہے صاحب فوٹیج میں نے دیکھی ہے, وہ ایسے لگتا ہے دیکھ کے جیسا انہوں نے اعلان کیا نا کہ ہاتھ کھڑا کرو کون کون گولی کھانے کو تیار ہے, تو لوگ شوق میں تھے تھوڑا سا. وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہا تھا کہ جی ہمیں پھر مروانے کے لیے لے کے جا رہے ہیں. تو فوری طور پہ آدھوں نے تو ہاتھ نہیں کھڑا کیا, جس نے کیا بھی اس نے یوں کر کے کیا, اور کس نے بہت بھی جوش سے کھڑا کر دیا تو ان کی ریشو بہت کم تھی. تو جنید صاحب نے جتنی بھی تقریر کی وہ ایسے ہی لگتا ہے کہ عوام نے ریجیکٹ کر دیا. تو ان کو یہ چاہیے کہ حلف اگر لینا ہے نا, میں جنید اکبر صاحب کو ایک مشورہ دیتا ہوں, مراد سعید صاحب کو ایک مشورہ دیتا ہوں, اگر انہوں نے حلف لینا ہے تو اپنے تمام ایم پی ایس سے, تمام ایم این اے سے, تمام سینیٹر سے اور جو اپنے ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان سب کو اکٹھا کریں اور ان کو اکٹھا کر کے ان سے حلف لیں کہ جناب فلاں تاریخ کو ہم نے مارچ کرنا ہے اور آپ سب گولی کھانے کے لیے تیار ہو جائیں. آپ اسی وقت دیکھ لیجئے گا, پہلے تو آدھے سے زیادہ آئیں گے نہیں, اور جو آئیں گے وہ ہاتھ نہیں کھڑا کریں گے, اور کسی نے اگر ہاتھ کھڑا کر دیا تو غائب ہو جائے.
وہ اس دن آئے گا. کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ 24 نومبر کو جب انہوں نے اعلان کیا تھا تو 26 نومبر کو کتنے ایم این ایس تھے, کتنے سینیٹرز تھے, کتنے ایم پی ایس تھے, کوئی بھی نہیں تھا, سب غائب ہو گئے. سب سے بڑی نشانی ہے گرفتاریاں جب ہوئیں اس میں کوئی ایم این ایم پی اے نہیں تھا, غائب ہو گئے سب چلے. بلکہ وہ راستے میں اس طرح کرتے تھے کہ کسی نہ کسی جگہ کھڑے ہو کے گاڑی سے اتر کے گاڑی کے ساتھ لٹک کے ایک فوٹیج بناتے تھے اور عمران خان کے نعرے لگاتے تو اس کے بعد غائب ہو جاتے. اس کے بعد سمجھ نہیں آتی تھی گئے کہاں پہ, اور وہاں صرف 2-3 لوگ رہ گئے. ایون یہ گنڈا پور رہ گئے اور بیگم صاحبہ رہ گئیں. عمر ایوب صاحب کہتے ہیں جی میں بھی وہاں پہ تھا اور میں گاڑی کے اندر سوار ہو گیا تھا, اور آج تک یہ ثابت نہیں ہو سکا کہ سوار ہوئے تھے نہیں ہوئے تھے. بی اسی گاڑی میں تھی, دوسری گاڑی میں تھی. تو یہ لوگ غائب ہو گئے. تو اتنی بڑی پارٹی ہے, اگر صرف ان کے ایم این ایز ہی آ جاتے تو 90 کے قریب تو ایم این ایز ہے, اور سینیٹرز بھی آ جاتے, 150 بندہ تو یہ ہو جاتا. اور 150 بندہ ایم این ایز اور سینیٹر بہت بڑی اسٹرینتھ ہوتی ہے. اور نہیں خیبر پختونخوا کے اپنے ایم پی ایس کو لے آتے, نہ ہو تو آپ ان کے منسٹرز کو لے آئیں جو اس وقت پورٹ فولیو کو انجوائے کر رہے ہیں. اور ایسے ایسے منسٹرز ہیں کہ پہلے ان کی آٹے کی چکی ہوتی تھی اور اس کے بعد وہ بلینئرز ہیں, اور پہلے ان کی کسائی کی دکان تھے اور اس وقت تو 20 ارب روپے کے ان کے اثاثے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے جو مانگ کے گاڑی کرائے پہ لے کے آتے ہوتے تھے. اب وہ بڑی بڑی لینڈ کروزرز کے مالک ہیں اور اربوں روپے کے مالک ہیں. کچھ ایسے وزیر بھی ہیں کہ جنہوں نے ایک سٹروک سے 34 کروڑ روپیہ ہڑپ کر لیا, اور خود احتساب کمیشن جو ان کا احتساب کمیٹی ہے وہ احتساب کر کے ان کو کویسچنیئر بھیج رہی ہے, تو وہ کہتے ہیں جی نہیں جی ہم تو جواب دیں گے نہیں سر. تو یہ سارے لوگ آتے نا اس وقت مار کھانے کے لیے, گولی کھانے کے لیے, یا سینہ ٹھونک کے سامنے کھڑے ہو جاتے, اس وقت نہیں ہے. تو جنید اکبر صاحب کو چاہیے کہ غریب ورکرز کو, بیچارے کو, جو دیہڑی دار مزدور ہے, جو اسٹوڈنٹس ہے, غریب ماں باپ کا بچہ ہے, اس کے بجائے وہ اپنے ایم پی ایس کو تیار کریں, اپنے ایم این ایس کو تیار کریں, اپنے سینیٹرز کو تیار کریں. یہ کیسا انقلاب ہے کہ جس کے اندر یہ سارے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور غریب آدمی کو باہر نکال رہے ہیں پشتو بول کے کہ چلو آپ تیار ہو جاؤ بھائی, جذباتی کر کے کہ آپ نے گولی کھانی. اچھا بڑی مزے کی بات بتاتا ہوں, اور یہ لطیفہ مجھے عمران خان نے سنایا تھا. اچھا, میں بالکل 100% ہوتا نا اس کے اندر کوئی ڈاؤٹ, مجھے خود عمران خان نے بتایا تھا. اور یہ لطیفہ میں مختلف جگہوں پہ مختلف جانور کر کے سناتا رہا ہوں, لیکن جو ایکچوئل لطیفہ ہے میں آج آپ کو سنانے لگا. ٹھیک ہے. تو اس پہ اس نے کہا کہ جنگل کے اندر سور تھا جی, تو اس نے سب کو اکٹھا کر کے کہا کہ لے جی قربانی کا وقت آ گیا بھیڑوں کو, تو آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ سب لوگوں نے قربانی دینی ہے اس میں. تو بھیڑوں نے کہا کہ جی دیکھیں آپ لیڈر ہیں تو قربانی کا آغاز تو آپ سے ہونا چاہیے. اس نے کہا میں تو سور ہوں, میں تو حرام ہوں, تو ایک حرام جانور کی کیسے قربانی ہو سکتی. ایگزیکٹ کوٹ اینڈ کوٹ انہوں نے کہا تھا. میں ویسے اس کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ایک شیر تھا, اس نے ساری بکریاں اکٹھی کی اور ان بکریوں سے کہا کہ قربانی دیں آپ ہیں, تو انہوں نے کہا جی بادشاہ سلامت آپ بھی قربانی دینا. تو بادشاہ سلامت نے کہا دیکھو میں شیر ہوں, میں شیر جو ہوتا ہے حرام ہوتا ہے, اس کی قربانی نہیں ہوتی. تو عمران خان صاحب نے مجھے سنا کے یہ بتایا تھا کہ یار یہ جو قوم سے قربانیاں مانگ رہے ہیں نا, خود ان کی قربانی نہیں ہو سکتی, اس لیے خود نہیں قربانی دیتے. تو بھائی آپ سب شیر ہیں, تو آپ کو بھی تو قربانی دینی چاہیے نا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہ شہید ہوں, چلیں شہادت کا رتبہ نہ پائیں, لیکن کم از کم کھڑے تو ہوں, سامنے تو آئیں, گولی تو آئے, کوئی ڈنڈا لگ جائے. مجھے لگ رہا ہے ہم مروا کے چھوڑیں گے. یار وہ خود کہہ رہے ہیں, میرا اس کے اندر کیا ہے, زیادتی کر رہے ہیں. دیکھیں وہ خود کہہ رہے ہیں, جب وہ خود کہہ رہے ہیں تو میں اس میں کیا کر. مرنے کے لیے غریب کا بچہ ہوتا ہے, میں نے ایم پی اے جو ہوتے ہیں یہ حکمرانی کے لیے ہوتے ہیں, یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. میں اس چیز سے بالکل ایگری. دوسرا سیاست ہے نا یار, سیاست کرو نا, یہ اس کو جنگ کی شکل میں کیوں کنورٹ کر رہے ہو. کوئی جنگ ہے جس کے اندر لوگوں نے گولی کھانی ہے, یہ کمال ہے. ویسے لانگ مارچ کرنا ہے, کوئی آزادی حاصل کرنی ہے آپ نے, پاکستان نیا پاکستان بنانا ہے کوئی آپ نے, کیا کر رہے ہیں آپ. انقلاب اور آزادی صرف اتنی ہے, خان کو باہر لے آؤ, جیسے خان صاحب اقتدار بھی چاہیے ساتھ. اور جنرل عاصم منیر صاحب اگر ان کو باہر لے آئیں اور ساتھ اقتدار دے دیں ان کو, تو یہی ٹھیک ہوں گے. دیکھیے انقلاب آ گیا اور یہی شاندار, اور یہ دوبارہ کہیں گے کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا سر. باپ کیونکہ ان کی خدمت نہیں کر رہا, مان نہیں رہا, ٹھیک ہے, تو اب باپ خراب ہو گیا. چلو پچھلا باپ نہیں بولا, آپ نیا بنا رہے ہیں, ابھی رہنے دیتے ہیں, اگلی سٹوری پہ چلتے ہیں. نیکسٹ سٹوری پہ جی خان صاحب نے لگامیں کس دی ہیں جی اپنی پارٹی پہ. وہ بہت غصے میں, کیونکہ جو پارٹی میں ہو رہا تھا وہ لگ رہا تھا کہ خان صاحب اسے ہضم نہیں کر پا رہے, یہ کوئی مسلسل جا کے ان کے کان بھر رہا ہے. انہوں نے یہ بتا رہا ہے کہ جی پارٹی ایسے نہیں چل سکتی جس طرح سے چل رہی ہے. تو خان صاحب نے اب وہ سنی سنائی پہ ویسے ہی بہت زیادہ یقین رکھتے ہیں, تو انہوں نے اس دفعہ کہا ہے ایسی کی تیسی تمہاری, اب جو میں کہہ رہا ہوں تم نے وہ کرنا ہے, کیا کرنا ہے, آپ کو سٹوری میں بتاتے ہیں. اب دو چیزیں ہیں. ایک تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہر آدمی جو بولتا ہے پارٹی کے بہاف پہ اسے نہیں بولنا چاہیے, اور وہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے نا ان کا گروپ پرویل کر گیا, اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس نے اندر جانا ہے اور کس نے وہاں سے
मुलाकात होनी है उसकी, और जब मुलाकात हो के सब लोग जो इमरान खान साहब का बयानिया होगा वो इकट्ठा करके देंगे उनको, और उसके बाद सलमान अकबर राजा साहब जो हैं वो उसका एक अलामिया तैयार करेंगे, और वो अलामिया शेख वकास अकरम साहब जो है ना उनके मुंह से पूरी कौम को सुनाया जाएगा। वो एक अलामिया जारी किया करेंगे और उसी को पार्टी का मौक़िफ़ समझा जाए। लेकिन शेख वकास अकरम साहब से इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा मुतमईन नहीं है। वो अक्सर ये कहते थे कि ये गंडापुर साहब का सेक्रेटरी जनरल है या गंडापुर साहब का सेक्रेटरी इतलात है, ये हमारा सेक्रेटरी इतलात है, ये कहा करते थे, और बल्कि उनको नाम मैसेज भी देते थे कि उसे ये पैगाम देते हैं कि इतनी चापलूसी गंडापुर की करने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान साहब के अल्फाज हैं। हाँ सही कह रहे हो, कहते मेरी करो उसके क्यों कर। तो वो तब उन्होंने कहा कि पार्टी, अब देखिए कि इसके ऊपर भी पार्टी के अंदर डिवीजन आएगी, इसके अंदर भी देखिए 2-2, 3-3 अलामिया आएंगे सरकारी खाते में कि गवर्नमेंट की तरफ से, केपी गवर्नमेंट की तरफ से, और साथ साथ पार्टी की तरफ से, आप देख लीजिएगा। तो इसके अंदर भी फसाद ठीक ठाक होगा। तो अब ये अलीमा बाजी जो है ना, मेरा ख्याल है उनका हाथ ज़्यादा भारी हो गया पार्टी के ऊपर। उनका ग्रुप जो है वो कंट्रोल कर रहा है पार्टी को, क्योंकि सोशल मीडिया उनके पास है। ठीक है। जबरान इलियास उनके कंट्रोल में है, अज़हर मशवानी उनके कंट्रोल में है, मैसेजेस वही देती होती थी। तो जो मज़ामीन छपते होते थे मुख्तलिफ अखबारात में, वो भी अलीमा खान साहिबा के ज़रिए बाहर जाते थे। ठीक है। तो अब सलमान अकबर राजा साहब को भी सेक्रेटरी जनरल उन्होंने बनवाया। अब ये सारा ग्रुप जो है एक साइड पे है। तो मुझे लगता है कि ये पार्टी जो है ना अब अलीमा खान साहिबा चलाएंगी, और बुश अभी भी शायद कुछ अरसे के लिए थोड़ा सा ऑफ कर रही हैं, लेकिन वो तगड़ी बहुत हैं। आप देख रहे हैं कि उनके बंदे भी सामने आवे ही आवे। ठीक, जब वो आएंगे तो उसके बाद आप खुद देख लीजिएगा कि नया फसाद पड़ेगा। तो ये एक नया फसाद जो है उसकी तैयारी हो रही है। इसके साथ साथ आज वैसे एहतजाज की कॉल भी दी है उन्होंने। 10 डाउनिंग स्ट्रीट जो है ना उसके सामने मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब जो है पूरी कौम को इकट्ठा करके एक सुनामी लेके जाएंगे इंग्लैंड में। तो वज़ीर आज़म की जो रहाज का 10 डाउनिंग स्ट्रीट कहते हैं उसको, आप देख लीजिएगा पूरा इंग्लैंड बाहर निकलेगा और वहाँ सुनामी आएगा और वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगेंगे। पूरे इंग्लैंड में 50 बंदे होते हैं मेरा ख्याल है। शहजाद अकबर साहब तो मुझे लगता है कि वो 50 बंदों को पूरा इंग्लैंड समझते हैं, बल्कि पूरी दुनिया उनका ये कहता है देखो देखो ये पूरी दुनिया बाहर निकल आई। ठीक। और वहीं पे वो 4-5 लड़के हैं जो कुछ ख़वातीन हैं जो मियां नवाज शरीफ के फ्लैट के नीचे खड़े होकर ऐलान करते होते थे, वही जाके वहाँ पे तकरीर करेंगे और आवाज़ें देंगे, उसके बाद चले जाएंगे। लेकिन इसमें से बहुत सारे लोग वहाँ पे कदम नहीं रखेंगे। उसकी वजह उनको पता है कि यूके की गवर्नमेंट जो है वो इस किस्म का एक्शन भी ले लेती है। उनका वज़ीर आज़म है, उसके घर के सामने अगर कोई बदतमीज़ी की ना हमने, हो सकता है वो हमें पैक करते हैं। साहब इतना बड़ा नाम भूल गया, आपने ज़्यादती कर दी। क्या चीकू भी जाएगा वहाँ पे? चीकू नहीं जाएगा। चीकू ना वो समंदर फाड़ने का इंतज़ार कर रहा है वहाँ पे बैठ के। जो साहब ये खान साहब डिसिप्लिन कर रहे हैं अपनी पार्टी को, या अलीमा बीबी पत्ते कटवा रही हैं दूसरों? मेरा ख्याल है डिसिप्लिन करवा रहे हैं वो। अब ना पार्टी के अंदर भी वैसे ये है रिफ्ट है, ये नहीं होना नहीं चाहिए वैसे जो ये चल रहा है सारा काम है जाती। वैसे अच्छी बात है, हम इसको पॉजिटिव लेते हैं, क्यों नेगेटिव लें। ओके, डिसिप्लिन कर रहे होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टोरी पे। नेक्स्ट स्टोरी जी हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान पे एक क़यामत ख़ेज़ दहशतगर्दी आने वाली थी जो कि हमारी फोर्सेस ने, हमारी एजेंसीज ने बचा ली। इससे पहले भी इस तरह का एक अटैक हो चुका है। ये अटैक भी कराची में था। कहाँ पे होने जा रहा था ये भी आपको बताएंगे। कितना अर्सा प्लानिंग होती रही ये भी बताएंगे। इसे लीड करने वाले कौन थे ये भी आपको बताएंगे। और पाकिस्तानी जो फोर्सेज हैं उन्होंने क्या किया और किस तरह से इसे नाकाम बनाया, पूरी डिटेल से स्टोरी जानिए। अब पीएफ मसरूर है, बेस है कराची के अंदर, बड़ा मशहूर बेस है। वहाँ पे जो जेट्स होते हैं ना, हमारे त्यारे हैं जो फाइटर जेट्स हैं, वो भी वहाँ पे खड़े होते हैं। और इसके अलावा निगरानी वाले त्यारे भी, और बड़ा मेन ये बेस है। तो इसके ऊपर अटैक करने का प्लान बनाया था तालिबान ने, और टीटीपी और तालिबान गवर्नमेंट ने 13 महीने उन्होंने इसके ऊपर वर्क किया। और जो दाएं बाएं आबादियाँ हैं वहीं पे वो किराए पे लेके मकान वहाँ पे रहते थे, और यहाँ इसकी सर्वेलेंस करते थे, इसकी रैकी करते थे। तो कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, किस वक्त गेट खुलता है, किस वक्त गेट बंद होता है, दीवारें कितनी ऊंची हैं, तारें कैसे काटी जा सकती हैं, किस जगह से दाखिल हुआ जा सकता है, गेट के ऊपर किस वक्त कितनी नफरी होती है, ये सारी जो है ना, बिजली कहाँ से सप्लाई हो रही है, तैयारे किस वक्त खड़े होते हैं, कहाँ उनके तैयारों को पार्क करने की जगह है, और कैसे इसके ऊपर अटैक किया जा सकता है। और कुछ लोग अंदर भी गए, कई मरतबा वहाँ से बाहर भी आए। कंप्लीट प्लान और रेकी, कंप्लीट प्लान, और उसके नक्शे बनाए उन्होंने। पूरे नक्शे बनाने के बाद कि किधर से दाखिल होना है। फिर ये लोग क्योंकि राब्ते में थे अफ़गानिस्तान के अंदर जो टीटीपी के लोग हैं उनके साथ,
پھر افغان گورنمنٹ کے بھی لوگ اس کے اندر شامل تھے، اور پھر جو کراچی کے اندر افغان مہاجرین ہیں جو ظاہر یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بھی ان کا کوئی رابطہ تھا، بڑا لمبا چوڑا نیٹ ورک تھا، اور یہ کسی طرح ہماری ایجنسیوں کو پتہ چل گیا، پھر انہوں نے ریکی کی یہ سب لوگوں کو، اور جب یہ قریب پہنچے کہ انہوں نے اب یہ اٹیک کرنا ہے تو پھر سب کو گرفتار کر لیا گیا۔ پورا نیٹ ورک جو ہے وہ پکڑا گیا، کراچی کے اندر، پشاور کے اندر، اسلام آباد، لاہور کے اندر، پھر افغانستان کے اندر جو ان کا وہاں پہ سینٹر تھا، وہ فنڈنگ کون کر رہا تھا، لوگ کون سے آنے تھے، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے بیس کے اوپر قبضہ کر لینا تھا تاکہ یہ بریکنگ نیوز بنے آل اوور دا ورلڈ، اور یہ ثابت ہو کہ پاکستان جو بہت کمزور ہے، اس کے کسی بھی ڈیفنس سیکٹر کے اندر داخل ہوا جا سکتا ہے اور وہاں پہ توڑ پھوڑ کی جا سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو جہاز ہیں ان سب کو آگ لگا کے یا بم لگا کے ان کو تباہ کر دینا کہ پاکستان کی ایئر فورس سے اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے، زیادہ نقصان ہو۔ اور یہ آج کی بات نہیں، اس سے پہلے بھی، بلکہ آپ کو یاد ہوگا 22 مئی 2011 میں یہ ایک نیول بیس تھا جس کا نام مہران ہے، PNS مہران، اس کے اوپر بھی اٹیک ہوا تھا، اور اورین جہاز تھے، اور وہ ایسے جہاز تھے جو نقشے بناتے تھے پورے پاکستان کے اور جنگ کے درمیان، اور سرویلنس کے لیے کیمرز لگے ہوئے تھے، اور بہت مہنگے جہاز تھے، وہ میرا خیال ہے 2 ہی تھے شاید پاکستان میں، تو ان کو تباہ کر دیا گیا تھا، اور اس وقت یہ بڑا لاس تھا۔ تو طالبان یہ کہ یہ کبھی نیوی کے اوپر اٹیک کر دیتے ہیں، کبھی ایئر فورس کے اوپر اٹیک کر دیتے ہیں، کبھی یہ پاک فوج کے جو ہیں بیسز ہیں ان کے اوپر اٹیک کر دیتے ہیں، کنٹونمنٹس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، جو مردان کنٹونمنٹ کے اندر داخل ہو گئے تھے۔ یہ ساری چیزیں جو نا بڑی خطرناک اور خوفناک ہیں۔ بہرحال یہ میرا خیال ہے ہماری ایجنسیز کا بڑا کمال ہے کہ انہوں نے اس کو پہلے سے پکڑ لیا۔ اب افغانستان کے ساتھ بات کریں گے، لیکن میرا خیال ہے افغانستان اتنی جلدی سمجھنے والا ملک نہیں ہے، تو اسی طرح جب تک ان کو رگڑا نہیں لگے گا یہ ٹھیک نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے ناظرین، چلتے ہیں اپنی لاسٹ سٹوری کی طرف۔ آخری سٹوری ہماری ہے جی، بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہے اور بڑی ایک عجیب سی بات بھی ہے۔ جب تک آپ پاور میں ہوتے ہیں تو بہت سارے ایسے گناہ جو آپ نے کیے ہوتے ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوتے، جیسے ہی آپ پاور سے اترتے ہیں تو آپ کو اپنی چیزیں بھی نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں اور اپنے ساتھیوں کی چیزیں بھی نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں، کس نے کیا غلط کیا تھا۔ اسد عمر صاحب نے جی کچھ چیزیں ایکسیپٹ کی ہیں اور عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے کی ہیں، یہ کیا سٹوری ہے ڈیٹیل سے بتاتے ہیں آپ۔ اب عثمان بزدار صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا جی کہ مجھے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں نے بڑا اچھا چیف منسٹر تلاش کر لیا ہے اور اب وہ پنجاب کا چیف منسٹر ہوگا، تو کہنے لگے جی میں نے ان سے پوچھا کہ کون ہے، تو انہوں نے کہا عثمان بزدار اس کا نام ہے، تو کہنے لگا میں نے انڈرسٹینڈ نہیں کر سکا کہ یہ کون ہے، تو میں نے ان سے پوچھا یہ کون ہے، تو انہوں نے کہا یہ وہ شخص ہے جس کے اپنے گھر میں بجلی نہیں ہے، تو یہ اس کا کرائٹیریا تھا کیونکہ اس کے گھر میں بجلی نہیں تھی۔ ساتھ ہی اسد عمر صاحب نے کہکا لگایا اور کہنے لگے کہ جو شخص ناظم ہوتے ہوئے اپنے گھر کے اندر بجلی لگوا سکا اس سے بڑا نالائق آدمی کیا ہوگا، اور کہنے لگے کہ اس کی وجہ سے ہمیں بڑا نقصان پہنچا۔ اب یہ جو عثمان بزدار صاحب کی کہانی ہے نا، یہ بڑی مزیدار کہانی ہے۔ یہ بنیادی طور پہ تو لاہور کے اندر ایک بیکری ہے اور ان کا جو مالک تھا ان کا یہ دوست ہے، اچھا، تو اور پھر وہ مالک جو تھا وہ احسن جمیل گجر صاحب کا بھی دوست تھا، تو یہ فرح ناز جو ہیں گوگی اور یہ اور احسن جمیل گجر اور پھر وہ جو بیکری کے مالک وہ، تو یہ سارے لوگ جو تھے انہوں نے سوچا کہ عثمان بزدار صاحب جو ہے نا ان کو آگے لگاتے ہیں، اور یہ اس کے بعد یہ پروجیکٹ بن گیا بشا بی بی کا۔ تو یہ بشا بی بی نے کوئی کیافہ نکال کے، اب میں باقی تو نہیں کہہ سکتا، تھوڑے جو ایسے ہی کہہ سکتے ہیں کیافہ کر، انہوں نے کر کے نا انہوں نے کہا کہ جی این سے جس بندے کا نام شروع ہوتا ہے نا وہ چیف منسٹر بننا چاہیے، ادھر عمران ادھر بھی این، تو پورا این جو تھا ایک ہی عثمان بزدار ہی تھا اس وقت، اس میں کوئی اور بندہ تھا عثمان ڈار کو لگا زیادہ بہتر ہو جاتا، تو وہ کیونکہ وہ تو بیچارہ الیکٹ ہی نہیں ہو سکا۔ تو اس کے بعد یہ تھا کہ یہ ہو گیا۔ اب یہ احسن جمیل گجر ان کو لے کے آیا تھا انٹرویو کے لیے۔ پہلے تو یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب جو پی ٹی آئی میں داخل ہوئے تھے اس سے پہلے نون لیگ میں تھے نا، یہ ان کا والد بھی نون لیگ میں تھا، اچھا، تو یہ ایم پی اے رہے نون لیگ کے پہلے، تو ان کو جو احسن جمیل گجر صاحب جو تھے وہ لے کے، بلکہ اس سے پہلے اس طرح ہوا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب وہاں پہ گئے تھے اپنا جہاز لے کے، تو ساؤتھ پنجاب کے جتنے لوگ تھے انہوں نے پھر پارٹی میں جوائننگ دی تھی، اس میں عثمان بزدار بھی شامل تھے، لیکن عثمان بزدار صاحب کو یہ کوئی بندہ نہیں جانتا تھا۔ اچھا، پھر جب جہانگیر ترین کے ساتھ بھی جب ان کی پہلی ملاقات ہوئی تو جہانگیر ترین نے بھی نہیں پہچانا، انہوں نے خود بتایا کہ ترین صاحب آپ نے مجھے پہچانتے، کیونکہ جب میں داخل شامل ہوا تھا نا پارٹی میں تو میں پچھلی صف میں کھڑا تھا اور ہماری آپ کے ساتھ ایک تصویر بھی ہے۔ میں کہ شاید کہیں گے کہ جہاز اوپر سے گزر رہا تھا، میں نیچے سے دیکھ رہا تھا، میں وہی ہوں۔ تو وہ اس میں انہوں نے یہ بھی کہا
फिर एहसन जमील गुजर इनको इंटरव्यू के लिए लेके आया बनी गाला। जब लेके आया ना तो इमरान खान ने ओके कर दिया कि ठीक है जी, ये हमारा चीफ मिनिस्टर है। तो एहसन जमील गुजर ने कहा कि चलें आपको मैं ग्लोरिया जीन्स पे कैपेचिनो पिलाता हूँ। अच्छा। तो बकौल एहसन जमील गुजर के उन्होंने मुझे खुद बताया वाकया, ये नहीं है किसी और से नहीं सुना, मैंने एहसन जमील गुजर से सुना। ठीक है। कहने लगे वो बड़ा मज़ेदार आदमी है ये उस्मान बुज़दार, इसे एक तो कैपेचिनो को नहीं पता, तो दूसरे से ग्लोरिया जीन्स का भी नहीं पता। कहते मैंने बड़ी मुश्किल से इसको फिर कायल किया, फिर इसे काफ़ी पिलाई और कहने लगा काफ़ी कोड़ी नहीं है। तो ये बेचारा, लेकिन ये सादा होना कोई इतना जुर्म नहीं है, लेकिन आपको कम से कम गवर्न करना आना चाहिए। 12 करोड़ लोगों का सूबा है। तो वहाँ पे जो लताइफ हुए हैं ना, वो बड़े बड़े कमाल हैं कि बजट कैसे बनाना है कुछ समझ नहीं आ रही। जो पहली मीटिंग है उसके अंदर चुप करके बैठे हुए हैं। फिर उसके बाद जब उन सब ने सेक्रेटरीज ने पूछा कि जब डिसीजन क्या है, तो कहता है मीटिंग ख़त्म। तो वो ऐसे ऐसे लतीफ़े हैं उसके अंदर जी, बस आप कुछ ना पूछें। वो 4 साल जो था ऐसा लगता था सिखों की गवर्नमेंट है वहाँ पे। ये आपको पता है भंगियों की एक गवर्नमेंट होती थी पंजाब के अंदर। अच्छा। 2 भंगी भाई थे और सिख थे, और वो इस तरह करते थे, भंग पी के सो जाते थे। तो गवर्नमेंट जो ना 48 घंटे सोई रहती थी। तो ये एक बगैर भंग पिए हुए एक ऐसा बंदा था, ये समझ लें कि आप एक भंगियों की गवर्नमेंट दोबारा आ गई थे। ठीक है। कि जो भंगियों की तोप है ना लाहौर में पड़ी है, उन्हीं भाइयों की वजह से अच्छा। भंगियों की तोप कहते हैं ना उसको। ठीक है, ठीक है। तो भंग पी के बस होते थे। तो ये इस टाइप की गवर्नमेंट थी और कमाल ही हो गया। और इसको एहसन जमील गुजर चला रहे थे, फराह गोगी चला रही थी। वहाँ पे बाकायदा जो पोस्टिंग के लिए, ट्रांसफ़र के लिए पैसे लिए जाते थे, और पैसे सिर्फ ये नहीं लिए जाते थे कि आपने ले लिया, बल्कि उनको डेडलाइन दी जाती थी कि आपके पास सिर्फ 3 महीने हैं, और 3 महीने बाद अगर आपने रिचार्ज कर लिया तो ठीक है, नहीं तो आपकी टर्मिनेशन हो जाएगी, फिर आपकी ट्रांसफ़र हो जाएगी। बल्कि शफकत महमूद साहब जो थे ना, वो MNA वाहिद MNA थे जो लाहौर से इलेक्ट हुए थे उस ज़माने में। तो शफकत महमूद साहब ने इमरान खान साहब को आके बताया कि जो मेरा हल्का है वहाँ पे जो AC है वो 6 महीने से ज़्यादा उसकी मुद्दत नहीं है। 6 महीने बाद उसको चलता कर देते। ठीक है। तो इस लेवल पे वहाँ पे हुई थी। तो ये इसमें कोई शक नहीं। फ़ौज के साथ इख्तलाफात भी इसी वजह से हुए थे। फ़ौज ये चाहती थी इसको हटाएं ताकि वहाँ को बंदे दा पुत्र लगाएं। ठीक है। वो लग नहीं रहा था। और सबसे ज़्यादा जिन्होंने काम किया है वहाँ पे, जिस पे इन्हें कमाल हासिल था, वो इन्होंने हेलीकॉप्टर चलाया। हेलीकॉप्टर चलाया सबसे ज़्यादा पंजाब की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा हेलीकॉप्टर चलाने वाला चीफ मिनिस्टर है। मेरे ख्याल साहब को धागे से भी उड़ाता होगा तो कम उड़ाता होगा, उससे ज़्यादा इन्होंने एक्चुअल में उड़ा लिया। ठीक है नाज़रीन, आज का व्लॉग देखा, यकीनन इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं आपने भूलना। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।